अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़खर दुरानी और आप देख रहे हैं फैक्ट चेक पाकिस्तान। आज 4 मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। पहले नंबर पे बात करेंगे मौलाना फजलुर रहमान एक अहम दौरे के ऊपर बरतानिया गए हुए हैं, वो किस मिशन पे हैं और उनके बरतानिया के दौरे का मकसद क्या है, इस पे तफसीलन बात होगी। दूसरे नंबर पे बात करेंगे हुकूमत की रेवेन्यू शॉर्टफॉल की वजह से अब 2 ऑप्शन रह गई हैं, या तो वो अपने अखराजात कम करें या फिर मिनी बजट ला के आवाम के ऊपर महंगाई का एक और बम चलाएं। हुकूमत क्या ऑप्शन इस्तेमाल करने जा रही है, इस हवाले से भी बात होगी। तीसरे नंबर पे बात करेंगे चीफ जस्टिस याया अफरीदी मसरूफ दिन गुजार रहे हैं जब से उन्होंने बतौर चीफ जस्टिस हलफ लिया है। आज भी 2 अहम इजलास, जिसमें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास और उसके साथ साथ जुडिशल कमीशन का इजलास, इस पे तफसीलन बात होगी कि ये जो अहम फैसले हैं क्या मुतवक्के हैं, तफसीलन इस हवाले से बात करेंगे। और चौथे नंबर पे बात करेंगे जजेस की तनख्वाहों में इजाफा तो ऑलरेडी हो ही चुका है, अब उनके जुडिशल अलाउंस और हाउस रेंट अलाउंस उसमें इजाफा किया गया है 4 गुना के करीब। इस पे भी बात होगी कि क्या ये जस्टिफाइड है या नहीं है, तफसीलन इस पे भी बात करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मौलाना फजलुर रहमान के दौरा बरतानिया के हवाले से। कल मौलाना फजलुर रहमान के जो एक बड़े अहम रहनुमा हैं जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के राशिद सोमरो साहब, उन्होंने इस हवाले से कहा कि मौलाना ने यहाँ पे जो सियासी मसरूफियात थी, ख़ासतौर के ऊपर 26वीं आइनी तरमीम के हवाले से हो या ओवरऑल जो पाकिस्तान में एक पॉलिटिकल सिनारियो चल रहा था, तो उसमें मसरूफियात की वजह से वो इंतहाई जो एक जहनी कोफ्त से गुजर रहे थे। और ये जो उनका दौरा बरतानिया है वो भी इसी वजह से है कि वो वहाँ पे कुछ दिन रेस्ट कर सकें। और वहाँ पे 10 दिन के लिए वो कह रहे हैं कि कुछ उनके ज़ाती दोस्त हैं जिन्होंने उनको रेस्ट के लिए वहाँ पे बुलाया, और ये जो दुनियावी और उसके साथ साथ जो सियासी मामलात हैं ज़रा उससे दूर हट के ये कुछ टाइम गुजारना चाहते हैं, तो उस वजह से ये मौलाना फजलुर रहमान बरतानिया गए हैं। ये उनके दौरे की जस्टिफिकेशन दी गई है। लेकिन आपको याद होगा कि माजी में मौलाना फजलुर रहमान का बरतानवी हुकूमत थी वो कोई तनाज़ा चल रहा था, उनका वीज़े का भी कोई इशू था। 2010 की गालबन जो बात है, उस टाइम मौलाना फजलुर रहमान शायद बरतानिया जाने के हवाले से उनके ऊपर कुछ ऑफिशियली तो किस तरह का बैन का नहीं सुना गया, लेकिन कुछ मामलात इस तरह के थे कि मौलाना फजलुर रहमान का बरतानिया का वीज़े के इशू चले थे उस टाइम। लेकिन सवाल ये है कि इतने अरसे के बाद अब मौलाना फजलुर रहमान इस अहम दौरे के ऊपर बरतानिया क्यों गए हैं, और वो भी उन दिनों में जब नवाज़ शरीफ भी वहाँ पे हैं। गो के नवाज़ शरीफ वो इस टाइम लंदन से जिनीवा चले गए हैं, 3-4 दिन वहाँ पे गुजारेंगे, ताहम मौलाना फजलुर रहमान 12 दिन के लिए वहाँ पे बरतानिया में हैं। ये भी कोई इस हवाले से कोई ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया गया कि क्या वहाँ पे मौलाना फजलुर रहमान और नवाज़ शरीफ की मुलाकात हो सकती है या नहीं। ताहम जो मेरे ज़राए हैं वो ये बताते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान का जो दौरा बरतानिया है उसमें उनकी बड़ी एक अहमियत है, ख़ास तौर के ऊपर अगर कॉन्टेक्स्ट देखा जाए माजी का, तो मौलाना फजलुर रहमान को पिछले साल बरतानवी हुकूमत ने भी उनकी खिदमात से फ़ायदा उठाने के लिए कि मौलाना फजलुर रहमान अपना कोई अफ़गानिस्तान के अंदर इन्फ्लुएंस इस्तेमाल कर सकते हैं, ख़ास तौर के ऊपर गर्ल्स एजुकेशन के हवाले से वो इस पे कोई अपना जो है ये इन्फ्लुएंस या असर रसूख इस्तेमाल कर सकते हैं। अफ़गानिस्तान की जो तालिबान की हुकूमत है उसमें आपको याद होगा कि ठीक इलेक्शन से कुछ अर्सा पहले मौलाना फजलुर रहमान अफ़गानिस्तान गए थे, जहाँ पे वो पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ साथ जो शूरा के जो सरबराह हैं मौलाना हैबतुल्ला अखउंद, उनसे भी मिले थे और उनसे मुलाकात भी हुई थी कंधार में। तो मौलाना फजलुर रहमान का ये समझा जाता है कि अफ़गानिस्तान में अच्छा खासा इन्फ्लुएंस है, यही वो वजह है कि वो कोई अपना किरदार अदा कर सकते हैं। और बरतानिया जाने का उनका जो एक मकसद ये भी हो सकता है, दिसंबर जो 2023 में इस हवाले से जो पाकिस्तान में बरतानवी हाई कमिश्नर थे वो भी मौलाना से उन्होंने मुलाकात की थी, और उन्होंने भी इस हवाले से कहा था कि मौलाना फजलुर रहमान कोई अपना इसमें अपना किरदार अदा कर सकते हैं। अब सवाल ये है कि क्या मौलाना फजलुर रहमान कोई बरतानवी गवर्नमेंट की तरफ से ऑफिशियल दौरे के ऊपर हैं या प्राइवेट दौरे के ऊपर हैं। बज़ाहिर तो जो जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ से ये दावा किया गया है और ये ऐलान किया गया है कि मौलाना फजलुर रहमान एक अपना निजी दौरे के ऊपर हैं और वहाँ पे उनके कोई ज़ाती जो हैं वो फ्रेंड हैं या दोस्त हैं उनके पास रहेंगे। ताहम इस बात को भी इग्नोर नहीं किया जा सकता कि जो
ख़ास طور کے اوپر اب مولانا فضل الرحمان کی پی ٹی آئی کے ساتھ جو ملاقاتیں ہیں، اور پھر ساتھ ساتھ یہ بھی جو باتیں چل رہی تھی کہ برطانیہ بھی جو عمران خان ہے ان کی رہائی کے حوالے سے کافی باتیں چل رہی ہیں کہ وہ سرگرم ہے کہ عمران خان کو جیل سے رہا کرنے کے حوالے سے۔ اب یہ اس پہ کوئی اس طرح کی بات یا کنفرمیشن نہیں ہے کہ کیا کوئی عمران خان کے رہائی کے حوالے سے بھی وہاں پہ کوئی مولانا فضل الرحمان سے کوئی پی ٹی آئی کے رہنما ملاقاتیں کر سکتے ہیں، خاص طور کے اوپر جو وہاں پہ لوکل پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے، چاہے وہ زلفی بخاری ہوں یا اس طرح کے جو بھی، کیا وہ بھی مولانا فضل الرحمان سے ملاقاتیں کریں گے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے پاکستان میں تو مولانا فضل الرحمان سے پی ٹی آئی ہر وقت ہی اس ٹائم رابطے میں ہے۔ برطانیہ میں جا کے بھی کیا کوئی پی ٹی آئی کے لوگ ان سے ملتے ہیں، اور کیا وہ مولانا فضل الرحمان سے یہ اپنا کردار ادا کرنے کے حوالے سے کوئی درخواست کر سکتے ہیں کہ وہ عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی بات چیت کریں؟ جو پاکستانی حکام ہیں، خاص طور کے اوپر مسلم لیگ نون کی حکومت ہو یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ، یہ بڑا اہم ہوگا۔ یہ آنے والے دنوں میں جو بھی اس حوالے سے انفارمیشن ملے گی، یہ اس کے حوالے سے میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں کہ موجودہ حکومت کی طرف سے جو بجٹ کا ٹارگٹ رکھا گیا تھا، یہ بجٹ کا ٹارگٹ جو ہے یہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ ہوا تھا یا اگریمنٹ ہوا تھا اس کے بعد ہی یہ سیٹ کیا گیا تھا۔ 12,000 ارب سے زائد کا جو ٹارگٹ سیٹ کیا گیا تھا پاکستان کا، یہ جو فسکل ایئر 2024-25 کے لیے پاکستان کا جو انیشلی اب تک کا جو فرسٹ کوارٹر ہے اس میں تقریباً 189 بلین کا شارٹ فال ہے، اور یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ جو پاکستان کی پہلی ششمائی ہے بجٹ، یہ جو ریونیو کی کلیکشن کے حوالے سے جو حکومت پاکستان یہ ایکسپیکٹ کری ہے کہ کوئی تقریباً 321 ارب روپے کا شارٹ فال ہو سکتا ہے۔ جو موجودہ جو ریونیو کی جو کلیکشن کا اگر اس کو تخمینہ لگایا جائے تو اس کو اب یہ جو فرسٹ جو اس کا 6 منتھس کا ہے شارٹ فال 321 ارب روپے کا، اس کو کور کرنے کے لیے یا یہ جو شارٹ فال ہے یا خسارہ ہے اس کو پورا کرنے کے لیے حکومت کے پاس اب صرف 2 ہی آپشنز ہیں۔ پہلا یہ ہے کہ وہ اپنے اخراجات کو وہ کم کیا جائے، اور دوسری آپشن جو ہے وہ حکومت کے پاس یہ ہے کہ وہ منی بجٹ کے ذریعے جو مزید ٹیکسز کا نفاذ کیا جائے۔ اور اس حوالے سے حکومت نے کوئی جو ٹیکسز کے حوالے سے ہے جو ٹارگٹ سیٹ کیے ہیں کہ 7 مختلف سیکٹرز ہیں یا جو 7 اس طرح کے انڈیکیٹرز ہیں جس پہ وہ حکومت کی طرف سے یہ ٹارگٹ کیا گیا ہے کہ وہ ان کے اوپر جو ٹیکس کا ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ اور اس میں جو یہ 7 اہداف ہیں اس میں منی بجٹ اگر یہ پیش کیا جاتا ہے تو یہ اس کے لیے پہلے تو آپ کو یہ جو 15 نومبر سے جو آئی ایم ایف کی ٹیم ہے ان کو قائل کرنا پڑے گا، جو پاکستان کی وزارت خزانہ کے حکام ہیں ان کو، کہ یہ جو ریونیو شارٹ فال ہے اس کو کور کیسے کیا جائے گا۔ اور دوسرا یہ کہ کیا اخراجات کم کرنے کے لیے حکومت تیار ہے خاص طور کے اوپر۔ اور اس پہ ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے کہ جو سب سے آسان حکومت کے لیے ایک چیز لگتی ہے وہ پی ایس ڈی پی یا جو ترقیاتی فنڈز ہیں اس میں کٹ لگا دیا جاتا ہے، اور پھر یہ جو ریونیو شارٹ فال ہے اس کو پورا کیا جاتا ہے۔ تاہم اس دفعہ جو حکومت کی طرف سے یہ ایک فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو 7 مختلف شعبے ہیں ان میں ٹیکس کے جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے، مزید اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ اس میں جو پہلے نمبر کے اوپر ہے کہ جو خام مال اور تجارتی خام مال کی درآمد ہے اس پر پیشگی انکم ٹیکس میں 1% تک اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ سپلائی اور سروسز اور معاہدوں کے اوپر ود ہولڈنگ ٹیکس، اس میں بھی 1% کا جو ہے وہ اضافی وہ ود ہولڈنگ ٹیکس لگا کے وہ ایک جو آپ کا جو شارٹ فال ہے وہ اس کو پورا کیا جا سکتا ہے۔ پھر ایک اور جو حکومت کے جو ان 7 سیکٹرز میں سے ایک ہے وہ مشروبات کی ڈیوٹی کے اوپر 5% تک وہ ٹیکس لگا کے یہ جو ریونیو شارٹ فال ہے اس کو ریکور کرنے کا حکومت کے پاس یہ سوچ بچار کر رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مختلف شعبوں پر ٹیکس کی شرحوں میں بھی مزید اضافہ وہ کیا جا سکتا ہے، لیکن حکومت کو یہ بھی ڈر ہے کہ جو اقتصادی جو سرگرمیاں ہیں اس کی سست روی کی وجہ سے جو ریونیو شارٹ فال ہے وہ مزید اگر یہ اس میں ٹیکس میں اضافہ کرتے ہیں تو مزید اس میں جو ریونیو شارٹ فال ہو سکتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو آئی ایم ایف کی طرف سے جو ٹیم آ رہی ہے حکومت اس کو کیسے مطمئن کرتی ہے، اور یہ جو ریونیو شارٹ فال ہے وہ کون سا طریقہ اپناتی ہے، کیا وہ اپنے اخراجات کم کرتی ہے یا پھر عوام کے اوپر مزید بوجھ ڈالتی ہے۔ اگر عوام کے اوپر مزید بوجھ ڈالا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو مہنگائی میں پسے ہوئے پہلے ہی عوام اس اوپر سے غربت، بے روزگاری
اور پھر یہ مزید اگر یہ مہنگائی آ جاتی ہے تو یہ حکومت کے لیے کوئی اچھا اور نیک شگون نہیں ہوگا، اور یہ اپوزیشن کے لیے بلیسنگ ان ڈسگائز ہوگی، خاص طور کے اوپر اگر یہ مزید ٹیکس میں اضافہ کر کے مزید جو اگر یہ مہنگائی آتی ہے۔ بہرحال اب دیکھنا ہوگا کہ یہ حکومت کس طرح ڈیل کرتی ہے، اس پہ مزید جو اپڈیٹ اور پیش رفت ہوگی وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں سپریم کورٹ کے اندر جو جب سے یہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی انہوں نے عہدہ جو سنبھالا ہے چیف جسٹس کا، اس کے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ وہ پہلے انتظامی جتنے بھی عہدے تھے ان کے اوپر تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ جو پچھلی مینجمنٹ تھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دور کی، ان کو ہٹایا، نئے وہ لائے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ جوڈیشل کمیشن کا جو پہلا اجلاس ہوا اس میں یہاں پہ سپریم کورٹ کے اندر کانسٹیٹیوشنل بینچ کی وہ بنایا گیا، اس میں جسٹس امین الدین خان کو لگا کے باقی جو 6 ججز ہیں۔ پھر ساتھ ہم نے یہ دیکھا کہ جو جسٹس یحییٰ آفریدی ہیں انہوں نے اب سندھ کا، کیونکہ سندھ اسمبلی نے قرارداد منظور کر لی ہے کانسٹیٹیوشنل بینچ بنانے کے حوالے سے، تو اس کے بعد اب جو آج کے دن جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہونا تھا جس میں سندھ ہائی کورٹ کے کانسٹیٹیوشنل بینچ کا بھی تعین کیا جانا تھا اور بنانا تھا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرا اہم اس میں معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ جو سپریم جوڈیشل کونسل جس میں ججز کے خلاف جتنے بھی ریفرنسز وغیرہ دائر ہوئے ہیں اس کے حوالے سے آج اجلاس ہو رہا ہے۔ جب یہ میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں اس میں جسٹس منصور علی شاہ نے بھی شرکت کی ہے، جسٹس منیب اختر نے بھی، اس کے ساتھ ساتھ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ انہوں نے بھی شرکت کی ہے۔ اب جوڈیشل کونسل کا جو ہوتا ہے کہ 2 سینئر موسٹ ججز چیف جسٹس اور اس کے ساتھ ساتھ 2 ہائی کورٹس کے جو سینیورٹی میں سب سے سینئر ہوں لسٹ میں وہ اس میں شرکت کرتے ہیں۔ تو اس ٹائم جو سینیورٹی میں جو ٹاپ آف دا لسٹ ہیں یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق، اور دوسرے نمبر پہ بلوچستان ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں وہ ہیں، تو انہوں نے بھی اس میں شرکت کی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کون کون سے ججز کے خلاف کوئی یہ جو ریفرنسز وغیرہ دائر کیے گئے ہیں وہ ان کو مزید آگے ٹیک اپ کیا جانا ہے یا ان سب کو ریجیکٹ کرنا ہے یا رد کر دینا ہے، یہ اس پہ فیصلہ آ جائے گا۔ بہرحال یہ اس حوالے سے اہم جو ہے وہ کچھ فیصلے آج رات تک یہ متوقع ہیں، اس پہ جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں یہ جو ججز کی الاؤنسز میں اضافہ کیا گیا ہے۔ آپ کے علم میں ہے کہ جو پاکستان معاشی طور کے اوپر ویسے ہی اتنا زیادہ برے حالات ہیں، عام عوام اور عام جو لوگ ہیں ان کو مہنگائی کی وجہ سے ویسے ہی 2 وقت کھانا میسر نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو بے روزگاری ہے اس کی وجہ سے جو نوجوان طبقہ ہے، خاص طور کے اوپر پڑھا لکھا نوجوان طبقہ، وہ بھی نوکریوں کی تلاش میں مارا پھر رہا ہے۔ پھر ہم نے دیکھا کہ جو پاکستان میں جو بے روزگار نوجوان ہیں پھر بیرون ملک جانے کا وہ اس کی آپشن کو زیادہ سے زیادہ ایکسپلور کر رہے ہیں، اور ایسی صورتحال میں جو ہمارا حکمران طبقہ ہے اور عدلیہ اس میں یہ اپنی مراعات میں ہر گزرتے دن کے ساتھ جو اضافہ کیا جاتا ہے ججز کی، یہ بڑا انفارچونیٹ ہے۔ اب جو ایک نیا سامنے آیا ہے جو حکومت کی طرف سے ایک نوٹیفیکیشن کے ججز کی جو رینٹ الاؤنس ہے، جو ہاؤس رینٹ الاؤنس ہے وہ اس میں اضافہ کیا گیا ہے 68,000 سے بڑھا کے اس سے 3,50,000 یہ کر دیا گیا ہے، جبکہ جو جوڈیشل الاؤنس تھا وہ 3,42,000 سے بڑھا کے 10,90,000 یہ کر دیا گیا ہے۔ تو اس سے یہ دیکھنے کے 4 گنا تقریباً اضافہ کیا گیا ہے۔ ذرا میں آپ کو اگر یہ بتاتا چلوں کہ جو جوڈیشری ہے خاص طور کے اوپر ہائی کورٹس ہوں، سپریم کورٹس ہوں، یہاں پہ جو رجسٹرار سے لے کے اور نچلے ایون خاکروب تک ان کو ایک تو جو تنخواہ ملتی ہے، ایک تنخواہ کے برابر 4 ان کو جوڈیشل الاؤنسز ملتے ہیں، یعنی جو ایک عام سرکاری ملازم ایک تنخواہ لیتا ہے یہ اس کے مقابلے میں جو جوڈیشل جتنے بھی جو ملازمین ہیں ان کو 5 تنخواہیں ملتی ہیں۔ ایک تو یہ ایک برڈن ہے ہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ججز کے حوالے سے یہ جو تنخواہوں میں اضافہ کیا گیا ہے، یہ ایک چیز اس میں جو سمجھ آتی ہے وہ ہاؤس رینٹ الاؤنس کا ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ یہاں پہ جو ججز کالونی ہے اسلام آباد میں جو سپریم کورٹ کے ججز کے لیے وہ ایک لمیٹڈ سپیس ہے، جو 17 جو ججز ہیں ان کے لیے غالباً جو ہے یہاں پہ ججز کالونی میں گھر ہیں، کیونکہ اب حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو ججز کی تعداد ہے وہ 17 سے بڑھا کے اب 34 کر دینی ہے، تو کیونکہ یہاں پہ سرکاری جو رہائش گاہ ہے وہ ملے گی نہیں، اور اسلام آباد میں جو گھروں کے کرائے ہیں، رینٹ ہیں،
وہ اتنے ज़्यादा ہیں कि ये फिर उनको बाहर जाके जो जजेस होंगे उनको रहना पड़ेगा। इसलिए जो हाउस रेंट अलाउंस है वो तो उसकी समझ आती है और जस्टिफाइड है कि ये ज़रूरी था। ताहम जो जुडिशल अलाउंस है उसको 3 लाख से बढ़ा के तकरीबन 11 लाख के करीब जो है वो बढ़ा देना, ये एक बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि इतने ज़्यादा अलाउंसेस की मद में दिए जा रहे हैं हमारी जुडिशरी को, जबकि उसके अगेंस्ट जो पेंडेंसी है केसेस की वो हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही है। जजेस की तादाद में इजाफा हो रहा है। इससे भी मज़ीद जो हुकूमती ख़जाना है, जो आम आवाम के टैक्स के पैसे हैं उसके ऊपर मज़ीद बोझ पड़ेगा। ये जो हाउस रेंट के हवाले से मुझे एक वाक़या याद आया। यहाँ पे जो 1980s में इस्लामाबाद में जब ये जो लोअर जुडिशरी जब यहाँ पे थी तो घरों के अंदर इस्लामाबाद में मुख्तलिफ जो घर एक कोठी ले ली F7 में ली गई थी और वहाँ पे जो एक जो सिविल जज थे उस टाइम खालिद पॉल साहब थे, उनके लिए ये जो अदालत उनकी कायम की गई थी यहाँ पे F7 में एक घर में कायम की गई थी। तो ये घर में जब ये अदालत चलती थी तो एक दिन उन जज साहब के पास जो उस घर का मालिक था जिसने ये किराए पे वो घर दिया हुआ था जिस पे अदालत कायम थी, तो वो मालिक उनके पास आया और जज साहब के से आके मिला उनसे और उनसे कहा कि ये जज साहब मेरा घर है, तो मेरी आपसे गुजारिश है, मेरा एक केस है CDA के ख़िलाफ़, आप बराए मेहरबानी उस पे जो है वो कोई फ़ैसला कर दें ताकि मेरा इसमें जो है वो भला हो जाए। तो उस पे जो जज थे खालिद पॉल साहब, ये खालिद पॉल साहब जो जज हैं ये बाद में फिर लोअर जुडिशरी से लाहौर हाई कोर्ट में भी जज लगे और इनके बेटे हैं वो भी इस टाइम जो है यहाँ पे पाकिस्तान में वफाकी सेक्रेटरी हैं जवाद पॉल साहब। तो ये बड़े ऑनेस्ट और इंटेग्रिटी वाले जज थे। इनके दौर में जो खालिद पॉल साहब के दौर में यहाँ इस्लामाबाद में जो पेंडेंसी थी ज़ीरो थी। यहाँ पे इनके सामने वकील पेश होते हुए डरते थे और अगर कोई तैयारी करके ना आता अपने केस की तो उनकी जो अपने ये जो इनके क्लाइंट्स होते थे उनके सामने ही बेइज्जती कर देते थे और फिर वकील इनसे जाके कहते भी थे कि जज साहब कम अज़ कम आप हमें क्लाइंट के सामने तो ना वो किया करें ताकि ये ना हो कि हमारे पास मज़ीद क्लाइंट्स ही ना आए। तो उस पर उन्होंने ये कहा था कि अगर मैं क्लाइंट के सामने नहीं करूँगा तो फिर तुम तैयारी करके नहीं आओगे। बहरहाल ये जो खालिद पॉल साहब थे ये जब वो साहब जो घर के मालिक थे जिसके घर में अदालत बनाई गई थी उनको तो इन्होंने डांट के और जो भी जिस तरीके से भी था वो वापस भेज दिया। तो उसके बाद उन्होंने वहाँ पे जो डिप्टी कमिश्नर थे उस टाइम उनके पास गए ये जज साहब और उनसे कहा कि मैं ये आज मेरा इस घर के अंदर जो अदालत है ये मेरा आखिरी दिन है, जब तक ये इसको ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा किसी घर से किसी जो है एक प्रॉपर किसी बिल्डिंग में, तब तक जो है ये मेरे लिए मुमकिन नहीं होगा। तो उनसे पूछा गया कि आखिर मामला क्या है, तो वो खालिद पॉल साहब ने फिर ये बताया उनको जो वाक़या था। तो फिर जो मकामी यहाँ पे इंतज़ामिया थी उन्होंने F8 जो मौजूदा कचहरी है यहाँ पे एक बिल्डिंग जो प्लाज़ा था वो किराए पे लिया और उस पर फिर जो अदालत ये है वो कायम हुई थी। तो बताने का ये जो किस्सा मकसद है कि ये जो हमारे जो जुडिशरी के हवाले से यहाँ पे सिर्फ ये नहीं है बल्कि जो इवन जो डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी होती है, लोअर कोर्ट्स होते हैं, वो भी जो जजेस रहते हैं बाज़ औक़ात वो मुख्तलिफ लोगों के घरों में रहते हैं। तो लोग फिर जब ये इनको जो प्राइवेट जो रिहाइशें हैं वो ली जाती हैं तो वो फिर अपने फ़ायदे के लिए भी ये लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि ये अदालत जो जजेस हैं उनसे अपना जो केसेस के हवाले से कोई फेवर ले सकते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये हुकूमत ने जो जजेस की तादाद बढ़ाई है या तो फिर ये करते कि वो उसके लिए रिहाइश का बंदोबस्त कहाँ पे अदालत पूरी होनी है। अब इवन ये जो 34 जजेस बनाए गए हैं सुप्रीम कोर्ट के लिए, लेट्स सपोज अभी 25 या 30 भी जो जजेस की पूरी नंबर हो जाते हैं सुप्रीम कोर्ट के, लेकिन अगर आप कोर्ट रूम नंबर 1 देखें तो वहाँ पे बमुश्किल हार्डली जो फ्रंट रो है वहाँ पे 17 जजेस की ही सीट्स आती हैं। ये हुकूमत के लिए अब ये भी एक बड़ा अहम वो टास्क होगा कि जब फुल कोर्ट लगेगी सुप्रीम कोर्ट की जहाँ पे 30 या 35 जजेस होंगे, वो कहाँ पे बैठेंगे, क्या किसी ऑडिटोरियम में जाके ये कुर्सियाँ लगाई जाएंगी सब के सब बराबर में। तो ये सारे जो इंतज़ामी अमूर होते हैं ये उसको भी गौर करना पड़ता है हुकूमत के लिए। इन्होंने जजेस की तादाद तो बढ़ा दी है, अब जजेस को एडजस्ट कैसे करना है उसके लिए हाउस जो है वो इन्होंने रेंट का वो अलाउंस वो बढ़ा दिया है। तो ये हमेशा से जो उल्टे इससे जो है वो मज़ीद जो इसके रिपरकशंस और वो होंगी। हुकूमत को चाहिए था कि बजाय इसके कि जजेस की तादाद बढ़ाने के
یہ اگر اس کا جو ہے جو قوانین ہیں اس میں تبدیلیاں لے آتے جس کے تحت سب سے زیادہ مقدمات تھے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ زیادہ عوام کے لیے فائدہ مند ہوتا، بجائے اس کے کہ آپ 17 سے 34 ججز بڑھا دیں، ان کے ہاؤس رینٹ الاؤنس بڑھا دیں، ان کے جوڈیشل الاؤنسز بڑھا دیں، جس سے عوام کے اوپر مزید جو ہے وہ بوجھ پڑے گا۔ بہرحال اس پہ مزید جو اپڈیٹ اور انفارمیشن ہوگی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرتا رہوں گا۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام بھی پسند آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔